غزل اور دو شعر میری اپنی فرمائش، علی خان میری اپنی فرمائش ہے. سمجھتے اگر اس کو خرابی سمجھو تم بڑے شوق سے میری کوشش کرتا ہوں اپنا، لیکن استادوں کو سننا بھی چاہیے، کافی بھی کرنا چاہیے، سیکھنا چاہیے. کیا کہتا ہے شاعر؟ جاؤں بے چین رہے گا میرے مر جانے تک، اب پیمانے تک ہاتھ پہنچا.